بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان رحم والا تبت يدا ابی لہب وتب ما اغنى عنه ماله وما کسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. تباہ ہو جائیں ابو لہب کے دونوں ہاتھ اور وہ تباہ ہو ہی گیا, اسے کچھ کام نہ آیا اس کا مال اور نہ جو کمایا, اب دھستا ہے لپٹ مارتی آگ میں وہ اور اس کی جورو, لکڑیوں کا گٹھا سر پر اٹھاتی اس کے گلے میں کھجور کی چھال کا رسہ.